پھر کاروان الحرمین کے ساتھ عاشقان امام حسین کا ایک دستہ تیار کر رہے ہیں کہ وہاں جا کے عزاداری کرے گا، غصہ دے گا، توسل کرے گا، اپنی عبادات کو چار چاند لگائے گا، اپنے توسل کو بہتر کرے گا، اپنے خالق سے اپنا رب بتائے گا، اور رب اگر حسین کے ذریعے ہو جائے تو وہ رب مضبوط ہے۔ پوری دنیا سے لوگ آ رہے ہیں، پوری دنیا سے لوگوں کو دعوت ہے، پوری دنیا سے لوگ ان ایام میں آئیں کہ جن ایام میں عاشقان حسین